तौबा का बात चल रहा है। इखलास व तक़वा, इखलास व तक़वा। हम ये जो सबक पढ़ेंगे इससे हमें सबसे पहले ये पता चलेगा कि इखलास और तक़वा का माना क्या है। इखलास और तक़वा का माना क्या है। फिर दूसरा कि इखलास और तक़वा की आमाल में अहमियत क्या है, ठीक है। इसके बाद जो लोगों में इज्जत का मेयार हम लोगों ने समझा हुआ है और एक मेयार और अफजलियत शरीयत ने बताई, तो हमें पता चलेगा कि इस्लाम में अफजलियत का मेयार क्या है। इस्लाम में अफजलियत का मेयार क्या है। चौथा जो काम है वो क्या है कि फिर इस इखलास और तक़वा को हमारी जिंदगी में लाना है ताकि हम भी फजीलत वाले बन जाए, हम भी फजीलत वाले बन जाए। तशरीफ लाएं, पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इखलास तक़वा, इखलास और तक़वा। तक़वा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत सरासर हिदायत और रोशनी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक मिनट, सीरत आदत को कहा जाता है और लुगत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से मुराद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी है। सरासर यानी मुकम्मल, सही, एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक। इसको मुख्तसर करके क्या कहा जाता है। हिदायत के मानी कई मरतबा अर्ज कर चुका हूँ कि गुमराही से निकाल कर सीधे रास्ते पर लाने वाली, सीधे रास्ते पर तमाम नुकसानों से बचाने वाली और सीधे रास्ते पर चलते चलते मंजिल तक पहुँचाने वाली। जी फरमाएं। जी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी के ऐसे तौर व तरीके सिखाए हैं जो इंसानों को कामयाबी व कामरानी से हमकिनार करते हैं और अल्लाह ताला दुनिया की भी कामयाबी, आखिरत की भी कामयाबी। चले, अल्लाह ताला का महबूब बना देते हैं। जी, कुरान पाक में आता है कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह। अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह के महबूब बन जाओ, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, अल्लाह से मोहब्बत करते हो, फत्तबिऊनी, मेरी पैरवी करो, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी पैरवी करो, युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लगे। सही, अल्लाह का महबूब बना देते हैं। जी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में से एक अहम तालीम, अहम, ये लफ्ज अहम नहीं है, ये लफ्ज है अहम। अहम इखलास व तक़वा, इखलासो तक़वा, इखलासो व तक़वा, इखलासो तक़वा। तक़वा। जी, कितने लड़के हो भाई। तारीफ 3 9 12 13 14, हाजिर 14 हैं, गैर हाजिर होंगे 2 हैं, 36 30 गैर हाजिर हैं। मामा इखलास का लुग़वी मानी खालिस करना है। इस्तिलाह खालिस समझ आते हैं। खालिस सिर्फ एक खालिस, खालिस, या दरवाजा सही करके बंद करो। खालिस जिसमें मिलावट ना हो, जिसमें मिलावट ना हो, चाहे हलाल चाहे हराम, चाहे हलाल चाहे हराम। ये लफ्ज हलाल है, हलाल। अगर हम कहते हैं हलाल तो इसका माना है खिलाफ हराम। हलाल यानी ऐसी चीज जो हम इस्तेमाल कर सकें। और हिलाल का माना है चांद, हिलाल का माना है चांद। चले, इससे मुराद ये है कि कोई भी नेकी किसी जाती मुफाद या गर्ज की बना पर, ये लफ्ज है गरज, गर्ज नहीं बल्कि गर्ज की बिना पर नहीं, गर्ज की बिना पर नहीं बल्कि
खालिसतन अल्लाह ताला की रज़ा के लिए की जाए। बैठ गए आप आए। इखलास की तारीफ इन्होंने फरमाया खालिस करना, यानी उसमें मिलावट ना होना। कोई भी आप काम करते हैं, कोई नेकी करते हैं, किसी के साथ अच्छाई करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, हज देते हैं, हज करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, स्कूल आते हैं, समझ आ रही है? अब मैंने क्या बात की, स्कूल आते हैं, स्कूल आने के लिए नाश्ता करते हैं, नाश्ता करने के बाद आप लोग यहाँ आते हैं पैदल मोटरसाइकिल किसी भी तरह, कापी लिखते हैं, कापी लिखकर गलती पर मिटाते हैं, सब किस लिए हो? अल्लाह के लिए हो। ये बात समझे मैंने स्कूल क्यों लाया है क्लास में। हमारा हर अमल, एक चीज ये है उस्ताद मारेगा, एक चीज ये है कि मैं इसलिए पढ़ रहा हूँ मेरा अल्लाह खुश होगा, मेरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ने का हुक्म दिया। अम्मी कपड़े धोती है, अम्मी इस्त्री करती है, क्यों? मेरा बच्चा स्कूल जाएगा, स्कूल जाने का मेहनत का सिला, मेरा बच्चा पाक साफ रहेगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, मेरा बच्चा तालीम हासिल करेगा, अल्लाह की रिजा है, समझ आ रही? तो उनको उसके मुताबिक अज्र मिलेगा, समझ आ रही? आपका हर अमल लफ्ज लिखकर मिटाना तक, बालों को कंघी करना, आंखों में सुरमा डालना, सर में तेल लगाना, चप्पल पहनना, नाखून तराशना, कमीज का पहनना, कपड़ों को साफ सुथरा रखना, मकसद क्या होना चाहिए? इखलास। लिबास इसलिए ना हो कि क्या फरमाया, जाती मफाद या कोई गरज के लोग मुझे समझें कि मैं कोई ऐसी चीज हूँ, लिबास इसलिए ना हो। वो लिबास का ढांचा जब अल्लाह की रजा के लिए होगा तो उसमें अल्लाह की रजा नजर आएगी, समझ आ रही है? हमारे बाल किस तरह हो जाए, अल्लाह राजी हो जाए, हमारा चेहरा कैसा हो, अल्लाह राजी हो जाए, हमारे नाखून कैसे हो, अल्लाह राजी हो जाए, हमारी कमीज कैसी हो, अल्लाह राजी हो जाए, हमारे चप्पल और जूते कैसे हो, अल्लाह राजी हो जाए। कहीं मैं तकब्बुर तो नहीं कर रहा, कहीं मैं लोगों के ऊपर अपनी बड़ाई का इज़हार तो नहीं कर रहा, कहीं मैं लोगों की मुखालफत तो जाहिर नहीं कर रहा, समझ आ रही है? हर काम में इखलास हो, तक़वा अल्लाह के लिए खास हो, गुनाहों से बचने वाला हो। तक़वा का माना बचना, पहला अल्लाह के लिए, दूसरा गुनाहों से बचने के लिए, हर काम में। जी, तक़वा का मफ़हूम, तक़वा के माना डरने, बचने और परहेज़गारी इख्तियार करने के हैं। इस्तिलाहन इससे मुराद अल्लाह ताला के खौफ से उसके हराम करार दी हुई और शुबहे में डालने वाली चीज़ों से बचना है। अल्लाह ताला के खौफ से तमाम गुनाहों से बचना और नेकी की तरफ राग़िब होना तक़वा है। राग़िब का माना भी बता सकते, राग़िब, रग़बत, मैं इस चीज़ की रग़बत रखता हूँ, मैं इसकी तरफ राग़िब हो रहा हूँ, थोड़ा अल्फाजों को समझने की कोशिश, मैं इसकी तरफ राग़िब हो रहा हूँ। क़ल्बी में ऐलान, दिल का उस जानिब माइल होना, झुकाव होना। आपको किसी चीज़ के खाने की रग़बत है, क्या मतलब है? आपका दिल किसी चीज़ के खाने को तरफ कर रहा है। तो ये बात इससे ये समझ आ रही है कि नेकी की तरफ राग़िब होना, कि दिल में नेकी का ख्याल होना भी तक़वा है। तक़वा का लफ्ज़ी माना बचना, लफ्ज़ी माना बचना। दूसरा इसका मफ़हूम बताया क़ल्बी मैलान, बचेगा तब जब क़ल्बी मैलान होगा। और दिल का काम मोहब्बत है, दिल का काम मोहब्बत नहीं है, लफ्ज़ मोहब्बत या आसान लफ्जों में किसी की मोहब्बत में, किसी की अपनी पसंदीदा चीज को छोड़ दे, अपनी गुनाह इंसान मिजाजन पसंद करता है,
तकब्बुर इंसान मिजाजन पसंद करता है। लोगों से मुख्तलिफ नजर आना और लोगों की उस पर नजर टिकी रहना इंसान मिजाजन पसंद करता है। मेरा अल्लाह पसंद नहीं करता। अल्लाह की मोहब्बत में अपनी पसंद को छोड़ देना। मेरा महबूब मुझे इस तरह चाहता है, मेरी पसंद उसकी पसंद पर कुर्बान है, मेरी पसंद उसकी पसंद पर कुर्बान है। चलें जी, तकवा का मफहूम समझ आ गया? किसी की मोहब्बत में अपनी पसंदीदा चीज को छोड़ देना। जब पसंदीदा चीज छोड़ेंगे तो वो गुनाहों से छूट जाएंगे। सही है? अल्लाह ने एक चीज मना कर दी, शराब हराम, सूद हराम, झूठ बोलना हराम, बदनजरी हराम, नकल करना हराम। क्यों? इम्तिहान क्यों लिया जाता है? आप में क्या है, आप बताओ। आप में पसंद तो है यार, मेहनत ना करें, उससे देख कर लिख लिया। अगर हम कहते हैं हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है, अल्लाह से मोहब्बत है, फिर हम मेहनत करें, फिर उस मोहब्बत में हम नकल करना छोड़ देंगे। नंबर जो भी है, नंबर जो क्या है? मकतबे इश्क का दस्तूर ये निराला है, उसको छुट्टी न मिली जिसको सबक याद रहा, उसको छुट्टी न मिली जिसको सबक याद रहा। याद रहा, आपको छुट्टी नहीं मिलेगी, आप हर वक्त अल्लाह की नजरों में रहेंगे, फिर आपका जहन काम रहेगा, फिर रास्ते आपके लिए आसान होंगे, फिर लोगों से हटकर आपको चीजें दी जाएंगी, फिर आपको नवाजा जाएगा, फिर आपको नवाजा जाएगा। चले अखलाक और तकवा इखलास, इखलास सब इकट्ठे कहें इखलास। चले इखलास और तकवा दोनों का ताल्लुक चले बैठ जाएं, आप आ जाएं। जैसे एक पैराग्राफ मुकम्मल हो, एक लड़का बैठे, दूसरा यहाँ पहुंचे। सही अब्दुल समद, इसके बाद आप जी बेटा। इखलास और तकवा की हकीकत, इखलास और तकवा दोनों का ताल्लुक दिल से है। अगर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का मुख्तसर अल्फाज में बयान करना चाहें, मुख्तसर अल्फाज में बयान करना चाहें तो उसके लिए यही दो अल्फाज मौजू है। तकवा दर हकीकत मौजू का माना भी बता सकते हैं? मौजू ये लफ्ज बता सकते हैं? मौजू कभी सुना है आप लोगों ने? ये लफ्ज मौजू है, ये लफ्ज बेहतर है, ये लफ्ज यहाँ इसका इस्तेमाल करना बेहतर है। चलें, तकवा दर हकीकत दिल की इस कैफियत उस कैफियत, दिल की उस कैफियत, इस हम इशारा करते हैं जब किसी चीज का सामने तज़किरा हो, सामने रखी हुई हो, इस रजिस्टर, इस किताब, इस कलम, इस डस्टर, इस मेज, इस रुमाल, इस लड़के, उस हम कब कहते हैं? उस कैफियत का नाम है जो अल्लाह ताला के हमेशा हाजिर होने के। हाजिर का माना, नाजिर का माना, और पागल, नाजिर का माना नजर से, नाजिर क्या मतलब? हाजिर मौजूद, नाजिर देखने वाला, नाजिर देखने वाला, जो हर जगह हर वक्त मौजूद हो और हर एक को देख रहा हो, उसको कहा जाता है हाजिर नाजिर, उसको कहा जाता है हाजिर। ठीक है। यकीन की वजह से दिल में पैदा होती है जब बंदा अब देखिए यहाँ पीछे इसका तज़किरा हो गया, पीछे बता दिया तकवा दिल की उस कैफियत का नाम है जो अल्लाह के हमेशा हाजिर और नाजिर होने की यकीन की वजह से दिल में पैदा होती है। अब बात बता दी तकवा क्या है। अब जब इशारा आएगा तो ये कैफियत, मकसद है ये कैफियत। सही, बंदा इस बात पर यकीन रखता है
जब बंदा इस बात पर यकीन रखता हो कि मेरा रब हर जगह मौजूद है और वो मुझे हर जगह देख रहा है, तो इस यकीन की बदौलत उसके दिल अब वो बंदा मौजूद नहीं, उसके दिल में एहसास पैदा होता है। वो अच्छाई और बुराई में फर्क करता है, अच्छे कामों को अख्तियार करता है और इफ्तिआल एक वजन है, इफ्तिआल। जब भी दूसरा लफ्ज ता आए और उसका वजन इख्तियार, इक्तिसाब, इंतिसार, एहतिशाम, सही, इब्तिसाम, इख्तिताम, सही है। तो इसका वजन इश्तिहार, इस्तिनाद, सही है। तो उसका वजन यही होगा, उसकी अलिफ को ज़ेर होगा, इख्तियार, अख्तियार नहीं, क्या ये जो नाम दिया जाए ना अख्तियार, ये दुरुस्त नहीं है, दुरुस्त नहीं है। चलिए, अख्तियार करता है और बुराई से बचने की हर मुमकिन कोशिश करता है, क्योंकि ये सारा मामला दिल का है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा अपने दिल की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, किस तरह? यूं, अत्तक़वा हा होना, अत्तक़वा हा होना, जी, अत्तक़वा हा होना। मुस्लिम तक़वा या मुस्लिम किताब का नाम, मुस्लिम किताब का नाम। तक़वा यहाँ है, उससे वाज़ेह होता है कि तक़वा दिल की पाकीज़ा तरीन और आला तरीन कैफियत का नाम है। तक़वा जी, एक अभी जो हमने जितना भी पढ़ा वही खुलासा है जो मफ़हूम में बता चुका। मेरा रब मुझे देख रहा है। देखें, एक काम है, आप लोग पढ़ रहे हैं, सही, वैसे ही पढ़ रहे हैं, चल रहे, तो इससे क्या है बेटा, क्या पता चलता है कि अल्लाह जब देख रहे हैं तो मजीद इखलास क्या है। सही, बैठे आप आए हैं कुरान पाक में इखलास की भी, ये लफ्ज़ है कुरान पाक, कुरान पाक में इखलास की भी बार बार ताकीद फरमाई है। इरशाद है, कुरान पाक की जब भी आयत आए तो क्या करना चाहिए? तर्जुमा, और इनको हुक्म तो यही हुआ था कि इखलास के साथ अल्लाह ताला की इबादत करें। इसी तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। देखें यहाँ पर जो लफ्ज़ है वमा उमिरू, और नहीं हुक्म दिया गया इल्ला सिवाय इसके, लियाबुदुल्लाह की ज़िंदगी गुजारें। लियाबुदुल्लाह इबादत का तर्जुमा मैं पहले तो बता चुका हूँ। इबादत का तर्जुमा क्या है? जिंदगी गुजारें, जिंदगी मुखलिसीन लहुद्दीन, उसके लिए तमाम कामों को खास करते हैं। तेरी जिंदगी का हर लम्हा अल्लाह के लिए खास हो, समझ आ रही? पर यही हुक्म है, ज्यादा हुक्म नहीं है। लिहाजा आप ये नहीं कह सकते कि दीन नमाज पढ़ना है। लुकमान, दीन सिर्फ नमाज पढ़ना है, ये दीन नहीं है। दीन का जुज़ है। रोजा रखना, कि सिर्फ रोजा रखो दीन है, नवाफिल पढ़ो दीन है, नहीं। हमारा सुबह जागना ये दीन है, हमारा उठकर वॉशरूम जाना ये दीन है, हमारा वॉशरूम से निकलना ये दीन है, हमारा हाथों को धोना ये दीन है, हमारा कुली करना, वुज़ू करना, नमाज की तैयारी करना, वापस घर आना, घर वालों को सलाम करना, घर वालों के साथ बैठकर नाश्ता करना, उनसे बात करना, उनको सलाम करके स्कूल के लिए निकलना, स्कूल आना, सबके साथ अदब से पेश आना, अपना काम करना, स्कूल में पानी पीने जाना, पानी को 3 सांस में पीना, पानी के बाद दुआ पढ़ना, दीन।
کتاب کو کھولنا دین، کتاب کو بند کرنا دین، حاضری میں حاضر ہونا دین، اسکول کا وقت پر آنا دین. سمجھ آ رہے؟ اپنی زندگی کو اللہ کے لیے خاص کر. میرا اللہ اس وقت کیا چاہتا ہے کہ میں کیسا رہوں. میرا زبان سے ہر لفظ نکلنے والا دین ہے. دین ہے. سمجھ آ رہی؟ دین کا مفہوم، عبادت کا مفہوم. مسجد جانا صرف دین نہیں، اصل دین. نمازیں کتنی ہو، کتنا وقت ہوتی ہے نماز؟ کتنا ٹائم ہوتے ہیں؟ گھنٹہ لگا لو، تلاوت وغیرہ ملا کے گھنٹہ لگا لو. 23 گھنٹے دین سے زائد. 23 گھنٹے دین میں داخل. سمجھ آ رہی ہے؟ نماز پڑھیں گے تو یہ 23 گھنٹے بہتر رہیں گے. نماز چارجنگ ہے. موبائل کوئی چارجنگ کے لیے صرف لیتا ہے. اگر مستقل چارج کرتے رہو تو اس کی بیٹری بیٹھ جائے گی. اصل تو یہ ہے کہ موبائل کو چارجنگ سے نکال کر 23 گھنٹے کی زندگی اس موبائل کو جس چیز کے لیے بنایا گیا اس میں استعمال کرنا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ چلیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی نون جب ساکن ہو، نون پر جب زبر زیر پیش نہ ہو، ساکن ہو اور اس کے فوراً بعد یا آ رہا ہو تو نون یا میں مل جاتی ہے. جیسے لفظ تو یہی ہے جیسے انہوں نے پڑھا وَلَٰكِنْ يَنْظُرُ، مگر ہم کس طرح پڑھیں گے؟ وَلَٰكِنْ يَنْظُرُ. صحیح ہے؟ أَن يَمُوتَ أَن يَهْدِيَ أَن يَأْتِكُمْ. صحیح؟ چلیں جی. ترجمہ، یہ لفظ ہے ترجمہ. اللہ تعالیٰ تمہارے جسموں اور تمہارے چہروں کو نہیں دیکھتا بلکہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. اعمال، عمل کی جمع ہے. بعض لفظ جمع ہیں، جمع. صحیح؟ تو اعمال اسی طرح جمع ہیں جیسے اجساد. صحیح؟ چلیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مواقع پر اچھا دیکھیں، اخلاق وہ بھی اسی طرح ہے. اخلاق جمع ہے خلق کی. جب بھی جمع آئے گا اس کا زبر آئے گا الف پر. اور جب کوئی لفظ ایسا ہو جو واحد ہے، اکیلا ہے اور اس کی شروع میں الف آ رہا ہے تو ہم اس کو کس طرح ادا کریں گے؟ الف کے زیر کے ساتھ. جیسے اخلاص. اخلاص نہیں پڑھیں گے کیونکہ اخلاص واحد ہے اور اخلاق جمع ہے. سمجھ آ رہی؟ یعنی قاعدے بھی سمجھتے جاؤ اردو زبان کے. چلیے. اچھا. ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، لا ينظر، کبھی نہیں دیکھتا، اذا اجسامکم، کہ تم نے جسم اپنا کیسا بنا رکھا ہے، یہ کیا ڈیل ڈول ہے، کیسے اس کا چلنا پھرنا ہے، کیسا زبردست جسم ہے. سمجھے؟ مومن قوی، طاقتور ہونا، خود کو ڈھیلا ڈھالا نہ بنانا اللہ کو پسند ہے، مگر اس کا مد نظر یہ نہیں رہتا کہ اس کی مکمل جو ہے ایک محنتیں جسم پر لگ رہی ہیں. سمجھ آئی؟ جسم کو بہتر رکھنا، اپنے نفس کا خیال رکھنا بہتر ہے، مگر اللہ کے نزدیک اس کی قدر نہیں ہے کہ آپ صرف اپنے جسم کا خیال رکھیں. وَلَا إِلَىٰ صُوَرِكُمْ، تو نے چہرہ کیسا بنا رکھا ہے. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ خوبصورتی کو پسند فرماتے. خوبصورتی سے مراد یہ نہیں ہے کہ کلر کا صاف ہونا. خوبصورتی سے مراد کیا ہے کہ ہر چیز میں اعتدال، بہتر ہونا. سمجھ آ رہی ہے؟ خوبصورتی کیا ہے؟ خوبصورتی میں آئیڈیل کون ہے؟ خوبصورتی میں آئیڈیل کون ہے؟ کوئی بتا سکتے ہیں؟ وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. خوبصورتی میں آئیڈیل کون؟ زندگی میں آئیڈیل کون؟ زندگی میں اسوہ کون؟ بولو.
تو خوبصورتی کا آئیڈیل کون؟ خوبصورتی وہ ہوگی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے داڑھی رکھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال کس طرح تھے, وہ خوبصورتی کی حد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس کیسا تھا, خوبصورتی کی حد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چلنا پھرنا کیسے تھا, خوبصورتی کی حد. سر مثلا ایسے کا عورت جیسے اس خوبصورت آپ نے اپنی سامان دی ہو اس کے لیے سجنا سورنا ایک الگ چیز ہے. سجنا سورنا غیر کامل کے لیے ہوتا ہے. غیر کامل کے لیے کیا ہوتا ہے, ایک چیز کامل نہیں ہے, مکمل نہیں ہے, تو اس کی ہم مزید تزئین کر دیتے ہیں. سمجھے, جو چیز خود میں کامل ہو اس کو چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے ضرورت نہیں ہوتی. عورت اللہ تعالیٰ نے جو بنائی ہے تو وہ اپنے خاوند کے لیے تیار ہوتی ہے. سمجھے, میں آپ کو مثال دیتا ہوں. مرغا دیکھے, مرغا خوبصورت ہوتے ہیں, مرغی سمجھے, مور دیکھے, مور خوبصورت ہے, مورنی بیل خوبصورت ہے, گائے. عورت خلقتاً ناقص ہے, اس لیے اس کے ساتھ رحم کا معاملہ کیا جائے, اس کے ساتھ لڑائی نہ کی جائے. کبھی مرغے کو لڑتے ہوئے دیکھا, مرغی کے ساتھ مرغا کبھی مرغی کے ساتھ لڑتے ہیں, مرغی وہ ٹھوک دیتی ہے, سمجھ آئی, ایسا ہوتا ہے نا. بکری مار دیتی ہے, بکرے کو پکڑا جان دے. تو وہ کبھی مرغا نہیں ہو سکتا جو اپنی مرغی کے ساتھ لڑے, وہ مرد نہیں ہو سکتا جو عورت پر ہاتھ اٹھائے. سمجھے, غلطی پر ڈانٹ دیں, فوراً غصے کا اظہار نہ کریں, چلے جائیں, بعد میں آ کر بول دیں. کبھی ہاتھ اٹھا لیا معذرت کر لیں. سمجھے, مگر یہ سمجھنا کہ آپ کی مار سے وہ کمزور چیز بہتر ہوگی, یہ نہیں ہو سکتا, اس کی خلقت نہیں ہے. اس لیے اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبۃ حجۃ الوداع میں فرمایا اپنی عورتوں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو. جیسے کھاتے ہو ویسا کھاؤ, جیسے پہنتے ہو ویسا ان کو پہناؤ. صحیح. سر مثلا عورت جیسے ایکسرسائز کرنے کو خدا اس کو مرد سے جسم جیسے خراب موٹا ہو جاتا ہے, اتنا سخت ہو جاتا ہے, اس ایکسرسائز کرتے ہیں جم میں پتہ نہیں کیا کرتے ہیں, اس طرح مردوں نے زیادہ باڈی بلڈر ہو جاتے ہیں. عورت کا لفظی ترجمہ ہے چھپانے کی چیز. کیا ہے؟ سطر کو بھی عورت کہا جاتا ہے, شرمگاہ کو عورت کہا جاتا ہے. کوئی اپنی شرمگاہ کھول کے بازار میں گھومتے, عورت یعنی چھپانے کی چیز, قیمتی اور چھپانے کی چیز. قیمتی اور 10 روپے بٹوے میں ڈال کر, بٹوا جیب میں ڈال کر زپ لگاتے ہیں, ایسے ہی ہے نا. عورت یعنی چھپانے کی چیز, جسے بلا ضرورت باہر نہ نکالا. باہر نکالو تو اس کو باہر کی مٹی نہ لگنے کا, لوگ اس پر نظر نہ ہوتا. سمجھ آئی. مگر اس کے لیے آپ کے پاس جیب ہونا لازم ہے, اس کے لیے آپ کے پاس بٹوا ہونا لازم ہے, اس کے لیے آپ کو عزت کے ساتھ اس رقم کو رکھنا لازم ہے. ایسے پیسوں کو اٹھا کے ڈبا ایسے بھی کرتے ہیں, اس سے اس کی اپنی توہین ہے. پیسہ پیسہ رہتا ہے, اس کو دوبارہ سیدھا کر کے اس کی قیمت وہی رہے گی, مگر آپ کی وقت پتہ چل جائے گی. چیز کو اعتدال کے ساتھ بہتر انداز میں بہترین جگہ پر رکھ کر بہتر طریقے سے لے جانا ایک مرد کی علامت. سمجھے, اللہ تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا, تمہارے چہروں کو نہیں دیکھتا, تمہارے دل دیکھتا ہے. اس کا دل کا ہے, تمہارے اعمال دیکھتا ہے, اعمال. چلیں, اعمال سمجھ آتی, عمل کی جمع, عمل یعنی کام. جی, لکڑیاں
درخت سر کاٹتے ہیں صاحب کیوں کاٹتے ہیں؟ تاکہ مزید وہ پیدا ہو، تاکہ یا ان کو بالکل ختم کیا جائے. ایسے ایسے سر سر آپ کے لیے مثلا سر ایسے راستہ ہے وہاں پہ سر گاڑیاں وغیرہ تنگ ہو رہی ہیں. دیکھیں یہ قاعدہ ہے، احون البلیتین کا ایک قاعدہ یاد رکھیں. دو چیزیں، ایک چیز پر عمل کریں گے نقصان کم ہے نفع زیادہ ہے، دوسری چیز پر عمل کریں گے نفع کم ہے نقصان زیادہ ہے. تو اچھا دونوں میں سے ایک کرنا ہے ہمیں، تو ہم اس چیز پر عمل کریں گے جس میں نقصان کم ہو نفع زیادہ ہو. راستہ ہے، رات کو کوئی تیزی سے آ رہا ہے، راستے کے اوپر درخت کٹتا ہے، ایسی کی تیزی ہوگی استاد، تو اس کو کاٹا جائے، راستے سے ہٹ کے درخت لگایا جائے تاکہ لوگ اس کے سائے میں بیٹھیں، نہ کہ لوگ اس کے سائے میں آ کے ٹھوکیں. صحیح ہے، لگیں. میرے سے آ رہا تھا پڑوس میرے سے جا رہے تھے تو جی ایک میں چھوٹا تھا اس کا بھائی کسی جی اسپیڈ جا رہے تھے تو آپ بیٹھیں. گاڑی جی آپ اپنی بات. اچھا پتھر لگا کے سلپ کیا تو درخت پہ دوسرا اس کا بھائی جو پیچھے بیٹھا تھا نا اس کے اوپر اڑا تھا نا درخت میں گلے لگائے. چلیں احتیاط کیا جائے، احتیاط کیا جائے. چلیں صلی اللہ علیہ وسلم. مواقع پر آواز سے پڑھیں. مواقع پر اخلاص کی وضاحت فرمائی ہے. ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک ایسے مہاجر کا ذکر کیا گیا جس کی ہجرت یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا. اللہ تعالیٰ کی خوشنودی نہیں تھا، بلکہ اس نے مکہ سے مدینہ صرف اس لیے ہجرت کی کہ وہ مدینے میں ایک عورت سے شادی کا خواہش مند تھا. خواہ کے بعد اگر واو آئے سوائے خواتین کے، سوائے خواتین خواہ کے بعد اگر واو آئے تو وہ واو خاموش رہتے. کیا رہتے؟ خاموش. خواہش کیا بولا جائے گا؟ خواہش. خواہش نہیں بولا جائے گا، خواہش. چلیں خواہش مند تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات. ان بے شک ما صرف، ما جب دونوں ان اور ما اکٹھے آئے تو اس کا مطلب ہے صرف اور صرف، صرف اور صرف. الاعمال تمام کام، تمام کام ہوتے ہیں بالنیات نیتوں کے ساتھ. تمام نیتوں کی، تمام اعمال کی بیس بنیاد کیا ہوتی ہے؟ نیت ہوتی ہے. کھڑکی لگائی کیوں لگائی؟ روشنی آئے گی. پنکھا لگا ہوا کے لیے. ایک کھڑکی کیوں لگائی؟ اذان کی آواز ہے. کیا ہے؟ اذان کی آواز. اس کھڑکی سے آنے والے روشنی سے طلباء کو اپنے اسباق نظر آئے. اس کھڑکی سے تازہ ہوا آئے تاکہ طلباء اپنے آپ میں تازگی محسوس کریں. دیش بنتی جا رہی ہے، یہ بندہ مر جائے، اذان کی آواز جب جب آئے گی اس کے اعمال میں ثواب لکھا جائے گا. روشنی جب جب آئے گی اس کے اعمال میں ثواب لکھا جائے گا. کھڑکی اس لیے رکھی لوگ دیکھیں کیا کھڑکی رکھی ہے، لوگ اس سے مرعوب ہوں. جب جب لوگوں کی نظر اس کھڑکی پر پڑے گی اس کے اعمال میں گناہ لکھا جائے. فرق سمجھ آ رہا ہے؟ یس سر. سمجھ آیا؟ یس سر. یعنی ایک پہلے میں نے مثال دی اچھی چیز کی، اب مثال دے رہا ہوں بری چیز کی. بھائی گھر بنایا لوگ مرعوب ہوں، تکبر کے لیے بنایا. اب جب بھی لوگوں کی نظر پڑے گی اس کو گناہ ملے گا. نہیں، جس نے گھر بنایا ہے، جس کی نیت خراب تھی. مجھے کہیں سمجھ نہیں. چلیں
वइन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा, ये इन्नमल अमालु बिन्नियात व इन्नमा लिम्रिइन मा नवा भी है, लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा भी है कि हर शख्स जिस चीज की नियत करता है उसको तो उसका ही सवाब मिलेगा, उसका ही बदला मिलेगा। बुखारी मुस्लिम में ये हदीस बारहा आई। बुखारी ने इससे अपनी किताब की इब्तिदा की। मकसद क्या है कि जिंदगी की बुनियाद नियत है, जिंदगी की बुनियाद नियत। चले बेशक अमाल का दार दारो मदार, दार माना रुकना, दार माना रुकना, सही, ठहरना, मदार उसका फैलना, मदार उसका फैलना, दार रुकना, मदार उसका फैलना। आपका अमल सिर्फ ये नहीं होता कि आपका अमल आपका काम है। लोग कहते हैं ना मेरा काम है, मेरी अपनी जिंदगी है, सिर्फ ये नहीं होता बल्कि इस जिंदगी के असरात होते हैं। खुशबू यहाँ रख दी, सिर्फ यहाँ खुशबू नहीं होगी, फैलेगी। यहाँ निजासत पड़ी हुई कमरे में तो ये नहीं है कि सिर्फ इधर पड़ी हुई है, बल्कि इसकी बदबू हर जगह फैलेगी। दार रुकना, मदार फैलना, हर चीज का दार और मदार नियतों पर है। जैसी नियत वैसे असरात। चले दार व मदार नियत पर है और हर शख्स के लिए वही है जिसकी इसमें नियत की, यानी अगर कोई शख्स नियत की खराबी के साथ हिजरत जैसा अमल भी करेगा तो इखलास ना होने की वजह से इसका अमल वो अमल जाया जाएगा। आ जाओ कमीशन इस तरफ से। एक और इस तरफ से आ जाओ। एक और जगह पर इरशाद फरमाया, मन सल्ला युराई फक़द अशरक व मन सामा युराई फक़द अशरक व मन तसद्दक़ युराई फक़द अशरक। जिसने दिखावे के लिए नमाज पढ़ी उसने शिरक किया, शिरक किया। और जिसने दिखावे के लिए रोजा रखा उसने शिरक किया, और जिसने दिखावे के लिए सदका और खैरात की उसने शिरक किया। जी, दिखावा किसे कहा जाता है? ये चीज बड़ी अहम है, लोग इसको पूछते भी हैं। बहुत मुख्तसर फर्क है। देखिए, आपने कपड़े पहने हुए मैं देख रहा हूँ, आप नमाज पढ़ते हैं, भाई मैं नमाज पढ़ता हूँ, लोग देख रहे हैं, मेरे दिल में ये ख्याल आता है कि नहीं, मेरे दिल में ये ख्याल आ रहा है कि दिखलावे के लिए तो नहीं है। दिखलावे का मकसद ये है कि आप अपनी नीयत में ये करें कि मैं जो काम कर रहा हूँ लोग देखें और लोग इस पर वाह करें, लोग इस पर अरे रजिस्टर उठा के दो, रजिस्टर ये दे दे उसका, लोग इस पर कोई भी काम इसलिए कि लोग इससे वाह करें, तो इसे कहा जाता है दिखलावा। एक ये है कि आप नमाज पढ़ने आ रहे हैं, दिल में नियत ले ये है लोगों को इस काम की इस तरह दावत मिले, मैं अच्छे कपड़े पहन रहा हूँ, साफ कपड़े पहन रहा हूँ, लोगों को दावत मिले कि वो भी अच्छे कपड़े पहने, तो ये सवाब है, ये सवाब है। दिखलावा क्या? लोग वाह करें, लोग मुझे बड़ा समझें। एक ये है कि नहीं मेरे भाई भी ऐसा काम करे। दोनों में फर्क समझ आ रहे हैं? चले क़यामत के दिन दोज़ख में डाले ये लफ्ज है कयामत। क़यामत के दिन दोज़ख में डाले जाने का पहला फैसला रयाकार आलिम, आलिम व आबिद, आबिद फाइल, आबिद ज़ारिब, नासिर, ज़ाहिर, कामिल। और बताओ, तुम लोग बताओ, शाहिद, जाहिद, खालिद। नाम बताओ, इस वजन पर नाम बताओ। हामिद, वाहिद, वाजिद, समद, हामिद, साजिद, हाकिम। चले रयाकार मुजाहिद शहीद और रयाकार फकीर के बारे में किया जाएगा।
پہلے 3 طرح کے لوگوں کو عدالت خداوندی میں پیش کیا جائے گا، مجاہد و شہید، عالم و عابد اور صحیح بالترتیب الف اور لام، الف اور لام صحیح ہے. یہ جہاں پر آتے ہیں ان کے بعد 2 قسم کے لفظ آتے ہیں، ایک کو کہا جاتا ہے حروف شمسی، دوسرا حروف قمری. جو استاد آپ کو اردو گرامر پڑھاتے ہیں ان سے پوچھ لیں کہ حروف شمسی اور حروف قمری کون کون سے. حروف شمسی میں یہ ہوتا ہے کہ لام کو اس حرف کے ساتھ بدل کر، یعنی وہی لفظ پڑھا جاتا ہے، لام نہیں پڑھا جاتا ہے. جیسے عبد الصمد، عبد الشکور، عبد الصمد نہیں پڑھا جائے گا، عبد الشکور نہیں پڑھا جائے گا. جو حروف عبد الرحمن، صحیح ہے. اور اگر ایسے لفظ ہیں جو حروف قمری ہیں تو اس میں لام کو اپنی اصل حالت میں رکھا جاتا ہے. جیسے عبد الغفار، عبد القہار. عبد الغفار پڑھنا درست ہے، عبد الغفار پڑھا جائے گا. چلے یہ ہے بالترتیب. ان کو اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں یاد کرائی جائے گی اور وہ اللہ تعالیٰ کی اللہ کی نعمتوں کا اعتراف کر لیں گے. اعتراف یعنی ماننا. پھر ان سے پوچھا جائے گا کہ تم نے کیا عمل کیا. تینوں اپنے اپنے اعمال یعنی جہاد و شہادت، علم و عبادت، سخاوت و خیالی پیش کریں گے. اللہ تعالیٰ خرچ کرو. اللہ تعالیٰ فیض کہا جاتا ہے لٹانے کو، بہانا. دیکھیں یہ جو ہے نا جہاد و شہادت، ایک ہے اس کی ابتدا، ایک ہے اس کی انتہا. جہاد و شہادت، جہاد کی جاتی ہے، اس کی انتہا کیا ہے؟ شہادت ملتی ہے. علم حاصل کیا جاتا ہے، کیوں؟ تاکہ زندگی اور نابابا زندگی اللہ کے احکام میں گزرے، علم کی روشنی میں گزرے. سخاوت کیوں بنتا ہے آدمی، سخی کیوں بنتا ہے؟ تاکہ اللہ نے جو نعمت اسے دی ہے وہ زمانے میں پھیل جائے. اس لیے ان لوگوں کو کٹھے لایا. چلیں اللہ تعالیٰ ان سے فرمائیں گے کہ تم نے یہ اعمال اپنی شہرت و ناموری کے لیے ناموری کے لیے کیے تھے. تمہاری بہادری، شہادت، علم و عبادت، سخاوت و خیالی کی بڑی شہرت ہو گئی. لوگوں نے تمہیں اچھے القابات سے نوازا. تمہارا مقصد یعنی ناموش و یہ ابھی میں نے آپ کو لفظ بتایا، آپ غلط نہ پڑھیں. تمہارا مقصد یعنی ناموری و شہرت و دنیا میں تمہیں حاصل ہو گیا. بس آ جاؤ لقمان. میرے ہاں تمہارے لیے کچھ نہیں. فرشتوں کو حکم ہوگا کہ ان کو اوندھے یعنی لٹکا ہوا، اوندا یعنی لٹکا ہوا. یہ قلم سیدھی ہے، یہ قلم لٹکا ہوا. اوندھی ہے. پاگل کیا ہے؟ یہ قلم سیدھی ہے. صحیح ہے. ان کو اوندھے منہ گھسیٹ کر دوزخ میں ڈال دو. لہذا کیا مطلب؟ ان کے پیروں سے پکڑو، قلم کو ادھر سے پکڑو اور یوں گھسیٹو. منہ ان کا وہاں لگتا ہو جائے. بے عزتی بھی ہے، ذلیل بھی ہے. ایک ایک ہاتھ سے پکڑ کر اس کو لے جاؤ، لیکن پیروں سے پکڑو، گھسیٹتے ہوئے لے جاؤ. دیکھیں بھائی تینوں کام بڑے بہترین. جہاد اعلیٰ کام، علم اعلیٰ کام، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو لوگوں میں دینا اعلیٰ کام، مگر نیت غلط. مگر تو اس سے ایک چیز اور سمجھ آتی ہے، پتہ ہے کیا؟ دین کبھی یہ تقسیم نہیں کرتا یہ دنیاوی ہے یہ دینی ہے، یہ عصری ہے یہ دوسرا ہے. نہیں، آپ ڈاکٹر ہو، آپ کا مقصد اللہ کی مخلوق کی عزت کرنا، ان کی خدمت کرنا ہے. اللہ کے نزدیک آپ کو اجر ملے گا. سمجھ آ رہی ہے؟ آپ انجینئر ہو، آپ سائنسدان ہو، آپ استاد ہو، آپ شاگرد ہو،
اللہ کے لیے کر رہے ہیں. آپ کو اجر میں آپ مولوی صاحب ہو, مفتی صاحب ہو, قاضی صاحب ہو, مسجد میں بیٹھنے والے ہو, مقصد یہ ہے لوگوں سے پیسے نکالنا, لوگوں کے عقیدے, لوگ اللہ, لوگ اللہ, لوگ اللہ. مقصد یہ ہے بلندی ہے, مقصد یہ ہے اونچا ہونا. اس کا نتیجہ جلدی ہے, اس کا نتیجہ دیر ہے بہتر ہے. سمجھے؟ مطمع نظر یہ نہ ہو, مطمع نظر یہ ہو. علامہ اقبال فرماتے ہیں اے طائر لاہوتی, اے طائر, ایسے پرندے جس کا کوئی مقام نہیں ہے, جس کا کوئی مقام نہیں, اس کی منزلیں ملتی جاتی ہیں, وہ مزید منزلیں تلاش کرتا جاتا ہے. اے طائر لاہوتی, اس رزق سے موت اچھی, اس رزق سے موت اچھی. رزق صرف کھانا نہیں ہے, رزق مانا عطا, رزق مانا ملنا, اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. تیری بلندیوں میں کوتاہی نہیں آنی چاہیے. کیا مطلب؟ اس سے مثال دیتا ہے, شاہین باز, گرگس چیل کٹھے اڑ رہے ہیں, کٹھے جا رہے ہیں ہوا میں, لوگ دیکھ رہے ہیں, وہ بھی اپنے جوہر دکھا رہے ہیں, یہ بھی اپنے جوہر دکھا رہے ہیں. زمین پر ایک مردہ پڑا ہوا نظر آیا, ایک دھوم, ایک گند, ایک مرا ہوا جانور. شاہین کہتے ہیں جان دے. کیا کہتے ہیں؟ بھوکا ہوں, مر جاؤں گا, مسئلہ نہیں ہے. چیل گرتا ہے, چیل گرتا ہے. فرماتے ہیں شاہین کا جہاں اور ہے, گرگس کا جہاں اور, ملا کی اذاں اور, مجاہد کی اذاں اور. الفاظ ایک ہیں, اڑان ایک جیسی, دیکھنے میں ایک جیسے, مگر دونوں کی جہان میں فرق ہے, دونوں کی نیتوں میں فرق ہے. سمجھ آ رہی؟ چلیں. ظاہر ہے کہ یہ تینوں اعلیٰ درجے کے اعمال صالح ہیں. اعمال صالحہ. اگر اخلاص اخلاص و تقویٰ کے ساتھ یہ عمل ہو تو سیدھوں پر کھڑے ہیں, پھر ان کا صلہ بلا شبہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور جنت کے اعلیٰ درجات ہیں. لیکن یہی اعمال اخلاص و تقویٰ سے خالی صرف دکھاوے اور شہرت کے لیے یا اسی قسم کے دوسرے دنیاوی. مقاصد, یہ لفظ کیا ہے؟ دنیاوی. ایک ساتھ کہو, دنیاوی. چلیں. دنیاوی مقاصد کے لیے کیے جائیں تو اللہ کے نزدیک یہ اس درجہ کے گناہ ہیں کہ دوسرے سب گناہوں گاروں سے پہلے جہنم میں جائیں گے, جھونک دیے جائیں گے. بیٹھ جائیں, آگے میں پڑھ لیتا ہوں. اخلاص و تقویٰ آپ پڑھنا چاہتے ہیں؟ پڑھیں گے؟ آگے. بھائی توجہ کریں ادھر. پہلے اخلاص و تقویٰ کا معنی اور مفہوم بتایا, اللہ کے نزدیک اس کی قدر و منزلت بتائی. اخلاص سے بغیر اچھے اعمال سزا کے مستحق, اخلاص کے ساتھ چھوٹے معاملات بھی اللہ کے اجر کا باعث. سمجھے؟ بتا دیا. اب بتا رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے لیے عمدہ نمونہ ہے, کیا ان کی زندگی میں کوئی اخلاص کی مثال ملتی ہے؟ سمجھ آ رہی ہے؟ چلیں. فسق و فجور مبتلا تھا. فسق کا لفظی ترجمہ ہے سوراخ. فسق کا ترجمہ ہے لفظی سوراخ. چھوٹا سا سوراخ, اس کو فسق کہا جائے. چنانچہ چوہے کو فاسق اور چوہیا کو فویسقہ بھی کہا جاتا ہے. صحیح؟ کیونکہ وہ چھوٹے سے سوراخ میں رہتے. لفظی ترجمہ فاسق کا کیا ہے؟ لفظی ترجمہ
کہ چھوٹے گناہ کرنے والا. صحیح ہے. اصطلاحی ترجمہ فاسق کا کیا ہے؟ اصطلاحی شریعت میں فاسق کیا جاتا ہے جو سنت کی مخالفت کرے، جو سنت کی اس کو فاسق کہا جاتا ہے. اچھا، چھوٹا جب سوراخ ہوتا ہے نا، اگر اس کو بند نہ کیا جائے تو یہ بڑا ہو جاتا ہے. پانی پر فلٹر میں چھوٹا سا سوراخ بنا، اس کو فوراً مٹی کا ایک ڈھیلا یا مٹی کی ایک مٹھی بند کر سکتی ہے نا. اس کو نہیں سنبھالا گیا، وقت گزرتا گیا، پانی چلتا رہا، اس کو ایکسیویٹر بند نہیں کر سکتا. اس کو بڑا ہو جائے گا، تباہیاں لائے گا، اس کو فجور کہا جائے گا. گناہوں کی جمع. جب آدمی سنت کا مخالف ہونا شروع ہوتا ہے تو وہ گناہوں پر جری ہو جاتا ہے. جو نفلیں چھوڑتا ہے وہ سنتیں چھوڑنے والا بن جاتا ہے. جو سنتیں چھوڑنے والا ہوتا ہے وہ واجبات چھوڑنے والا بن جاتا ہے. جو واجبات چھوڑنے والا ہے وہ فرائض کو چھوڑنے والا بن جاتا ہے. اور یہ راستہ چلتا ہے. اگر آپ کو فرائض نہیں چھوڑنے، آپ واجبات کی پابندی کرو. اگر واجبات نہیں چھوڑنے، آپ سنتوں کی پیروی کرو، سنتوں کو سنبھالو. سنتوں کی پیروی کرنا چاہتے ہو، نوافل کو سنبھالو. کسی عمل کو چھوٹا نہ سمجھو. اچھا جی میں بہت بڑا حاجی ہوں، نمازی ہوں، غازی ہوں، اس کی کیوں مانوں؟ یہ تو نماز نہیں پڑھتا، یہ تو چرسی آدمی ہے، اس میں تو کوئی مسجد نہیں دیکھی، اس کو تو کلمہ پڑھنا نہیں آتا، میں اس کی کیوں عزت کروں؟ جب یہ بات آئی آپ کے دل میں تو سمجھ لو آپ گئے. سمجھ لو آپ گئے. آپ کے دل میں ایک نقطہ لگ گیا. کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون. ان کے اعمال کے نقطوں نے ان کے دلوں کو زنگ آلود کر دیا. سمجھے؟ جب دل میلا ہو جاتا ہے. چلیں پھر اس کو فجور سمجھ آ گئی؟ آواز سے پڑھیں. یہ ہم کل پڑھ لیں. اخلاص و تقویٰ اسماء نبوی یہ ہم انشاءاللہ کل پڑھ لیتے ہیں. ابھی تک جو ہم نے پڑھا اس میں اخلاص کی تعریف، اخلاص کیا ہے، تقویٰ کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، زندگی میں اس کی حیثیت کیا ہے، اللہ کے نزدیک اس کا قدر و مقام کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ہم نے پڑھا ہے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. گھر میں جائیں، گھر والوں کو بتائیں، اپنی زندگی میں لائیں. اخلاص. امی کو کہیں امی آپ ہمارے کپڑے دھوتی ہیں، صحیح، آپ ہمارے لیے کھانا بناتی ہیں، اس میں آپ اللہ کی نیت کریں تو ان کا ہر عمل ثواب. دیکھیں وہ خود وہاں کام کر رہے ہیں، آپ کو تعلیم کے لیے بھیجا ہے، آپ پر لازم ہے آپ جو سیکھیں انہیں جا کر بتائیں. صحیح ہے نا؟ اپنے گھر والوں کو بتائیں، اپنی بہن کو بتائیں، بہن آپ جو مجھے پانی کا گلاس بھر کر دیتی ہیں آپ اللہ کے لیے، اس لیے نہ کریں آپ کا بھائی آپ سے راضی ہو، اس لیے کریں کہ میرا بھائی علم سیکھ رہا ہے، تھکا ہوا آ رہا ہے، مسلمان ہے، اس کی خدمت کر لیجیے. صحیح ہے نا؟ تو اس کو اس پانی دینے پر ثواب، امی کو کپڑے دھونے پر ثواب. آپ جو کاپی پر کام لکھ رہے ہیں، انگلش کا کام لکھ رہے ہیں، میتھ کا کام لکھ رہے ہیں، کچھ بھی کام لکھ رہے ہیں، اس لیے کر رہے ہیں کہ یا اللہ مجھ سے دین کی، اپنے اسلام کی خدمت لے، یا اللہ مجھ سے راضی ہو جا. اب آپ نے لکھنا تھا اسلامیات، آپ لکھ بیٹھے اخلاقیات. یہ اخلاقیات لکھنے پر آپ کو ثواب، اگرچہ غلط لکھا پھر اس پر اس کو مٹانے کا ثواب، قلم میں سیاہی بھرنے کا ثواب، قلم کے گھس جانے کا ثواب، چپل خریدنے کا ثواب، چپلوں میں چلنے کا ثواب. اخلاص لائیں اپنی زندگی میں. جب آپ اخلاص لائیں گے تو آپ میں اڑان ہوگی، آپ میں اڑان ہوگی. جب اخلاص نہیں ہے تو آپ میں گراوٹ ہوگی، گرنا ہوگا. صحیح. اسلام اور علم کا اصل مقصد کیا ہے؟ زندگی میں بلندیوں کا آنا. زندگی میں انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے. صفائی
کرنی چاہیے صفائی. تو جب آپ صفائی کریں گے